والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حضرات محترم، ہمیں اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اس جلوس کے اندر شریک ہیں. حضرات محترم، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے جا رہے تھے، تو جب مسجد مدینہ شریف کے قریب پہنچے، تو اس وقت حضرت بریدہ اسلمی جو ابھی تک مسلمان نہ ہوئے تھے آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنا چاہتے تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اے زمین، اس کو اپنے شکنجے میں لے لے. زمین نے حضرت بریدہ اسلمی کی سواری کو گھٹنوں تک دبوچ لیا. حضرت محترم بریدہ اسلمی نے جب حضور سے معافی مانی، یا رسول اللہ مجھے معاف کر دیجئے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا. پھر دوسری دفعہ وہ واپس چلا گیا، لالچ کی وجہ سے وہ دوبارہ جب واپس پہنچا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنا چاہتا تھا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ زمین کو حکم دیا، اے زمین، اس بریدہ اسلمی کی سواری کو دوبارہ قابو کر دے. وہ سواری دوبارہ گھٹنوں تک زمین میں چلی گئی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ زندہ معجزہ دیکھ کر حضرت بریدہ اسلمی حضور پر ایمان لے کے آئے، اور اس سفر کے اندر حضرت بریدہ اسلمی کے ساتھ 70 صحابہ تھے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لے کے آئے. اور حضرت بریدہ اسلمی نے سرکار سے کہا، یا رسول اللہ، ہم مدینہ شرف ہو رہے ہیں، ہجرت کر کے جا رہے ہیں، میرا دل چاہتا ہے کہ ہم جھنڈا لے کر اس مدینہ کے اندر داخل ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بریدہ کو اجازت دی کہ تم جھنڈا پکڑ کر جھنڈا مدینہ میں داخل ہو سکتے ہو. حضرت بریدہ اسلمی نے اپنے سر کا جو امامہ تھا وہ اتار کر نیزے پہ لٹکا کر جھنڈا بنا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے چلتے ہوئے مدینہ کی طرف نماز ادا تھے. پیچھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، پیچھے 70 صحابہ بھی تھے، اور بھی صحابہ موجود تھے. جب یہ قافلہ مدینہ شریف پہ پہنچتا ہے، تو حضرات محترم، اس وقت سارے کے سارے مدینہ کے لوگ، وہ جو مرد تھے، بوڑھے تھے، بچے تھے، عورتیں تھیں، وہ گھروں کی چھتوں پہ چڑھ کر رسول اللہ کا استقبال کر رہے تھے، اور یہ کہہ رہے تھے، بنو نجار کی بچیاں، کہ طلع الفضل علینا من سنیات البدائی وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی. حضرات محترم، ایک جلوس وہ تھا جو مدینہ کے اندر صحابہ نے حضور کی قیادت میں لے کر وہاں مدینہ کے اندر پہنچے تھے. ایک جلوس ہم آج اس مہرانجہ کی سرزمین پر نکال رہے ہیں. ایک جلوس وہ تھا کہ جس کی قیادت حضور کر رہے تھے. آج ایک جلوس یہ ہے، ہم صحابہ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اس مہرانجہ شہر کے اندر حضور کے استقبال کے لیے، حضور کی تشریف آوری پر رب کا شکر ادا کرتے ہوئے مہرانجہ کی گلیوں کے اندر جلوس نکال رہے ہیں. حضرات محترم، جلوس نکالنا صحابہ کی سنت ہے. کہتے ہیں لوگ، بتاؤ یہ میلاد کہاں لکھا ہے، صحابہ نے جلوس کب منایا تھا؟ میں کہتا ہوں، بتاؤ تم، صحابہ کا کوئی وقت ایسا تھا جو رسول اللہ کی تعریف نہ کرتے ہو، جس پہ حمد و ثنا نہ کرتے ہو، حضور کی بڑائی نہ بیان کرتے ہو؟ ہم بھی تو یہی ان اسٹیجوں میں کھڑے ہو کر، ان جلوسوں کے اندر کھڑے ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے ہیں، حمد و ثنا کرتے ہیں. ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ ہمیں بھی بنتے دم تک یہ سعادت نصیب فرماتے رہنا، ہماری نسلوں کو بھی یہ سعادت عطا فرمانا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضور سے عشق اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.